آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی، سب سے بہترین جو صدی ہے اس امت کی، سب سے بہترین جو زمانہ ہے اس امت کا، امت محمدیہ کا، وہ میرا زمانہ ہے، یعنی جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رہے اس امت کا سب سے بہترین زمانہ، ثم الذین یلونہم، اور اس زمانے کے بعد جو اچھا ہوگا وہ میرے بعد والا زمانہ ہوگا، اور اس کے بعد والا جو زمانہ آئے گا وہ اس کے بعد اس سے اچھا ہوگا۔ تو اس طرح سے تین درجے بیان فرمائے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد جھوٹ پھیل جائے گا، لوگوں میں فراڈ ہونے لگے گا، ایک دوسرے سے دھوکہ بازیاں کریں گے، وعدے کی پابندی نہیں کریں گے، کئی طرح کی ایسی پریشانیاں پیدا ہو جائیں گی اس امت میں۔ تو اس امت کا جو پہلا قرن ہے وہ سب سے بہتر کس اعتبار سے؟ کیونکہ انہوں نے ایمان لایا اور تقویٰ اختیار کیا،